میرے نبی نے فرمایا کہ سب سے اعلیٰ درجے کا ایمان والا وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں. تو اچھے اخلاق کی خود آپ نے تعریف فرمائی. آپ نے کہا ابو ہریرہ اپنے اخلاق اچھے کرو. وہ کہتے ہیں یا رسول اللہ اچھے اخلاق کیا ہوتے ہیں؟ تو آپ نے کہا تصل من قطعك وتعطي من حرمك وتعفو عن من ظلمك. ابو ہریرہ اچھے اخلاق کا آخری پیمانہ یہ ہے کہ جو توڑے اس سے جوڑو, جو منہ موڑ جائے ان جا کے وہ سلام کرو, سر تو لے کے پیر تک پسینہ آ جائے گا. جو توڑے اس سے جوڑو. وتعطي من حرمك جو تم سے تمہارا حق لے لے تم اسے اس کا حق اس کے گھر پہنچا دو. وتعفو عن من ظلمك جو زیادتی کرے اسے معاف کر. حضرت عمر کا فرمان سنو. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ایھا الناس لا تغرنکم تنتنۃ الرجل باللیل فی صلاته. لوگوں کسی کو تہجد میں روتا دیکھ کے یہ نہ سمجھنا کہ بڑی پہنچی ہوئی سرکار ہے. ان الرجل الرجل من ادى الامانۃ اذا اؤتمن ومن سلم المسلمون من لسانه ويده. عمر جیسی ہستی فرما رہے ہیں کہ سن لو کامل کامل انسان وہ ہے جو کسی کو دھوکہ نہ دے اور جو کسی کو دکھ نہ پہنچائے, وہ ہے کامل انسان. ہمارے ماحول میں عبادات غالب ہیں اور اخلاق مغلوب ہیں. تو لمبے لمبے نفل ہر سال حج کرنا, عمرے پہ عمرہ کرنا بہت اچھی بات ہے, اللہ کو پسند ہے, محبوب ہے, لیکن کمال عبادات سے نہیں آتا, کمال اخلاق سے آتا ہے. تو میرے نبی نے فرمایا کہ اسلام ہے میٹھا بول بولنا, کھانا کھلانا. پھر وہ پوچھتا ہے اچھا یا رسول اللہ ایو الاسلام افضل, اسلام کا سب سے اعلیٰ درجہ کیا ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا من سلم المسلمون من لسانه ویده, جو اپنے ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچائے یہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے. آپ دیکھیے آپ کیا فرما رہے ہیں, کیا خوبصورت بات. جو جہاد کرتا ہے وہ سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان ہے, جو تبلیغ کرتا ہے, جو ذکر کے سارے اور مراقبے کے ساری منازل طے کرتا ہے, جو علم کے سمندر میں غوطے لگاتا ہے, جو راتوں کو اٹھ اٹھ کے روتا ہے, جو اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھتا ہے, اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھتا ہے, اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھتا ہے, جو ہر سال حج عمرے کرتا ہے, نہیں, سب سے اعلیٰ درجے کا مسلمان وہ ہے جو کسی کو تکلیف نہ پہنچائے. خیر الناس من ينفع الناس, آپ نے فرمایا سب سے بہترین انسان وہ ہے جو دنیا کے کسی انسان کو تکلیف نہ پہنچائے نفع پہنچائے. انسان مسلم بھی نہیں کہا, انسان ہر انسان کے لیے جو سکھ کا باعث بن رہا ہے اور دکھ نہیں پہنچاتا وہ سب سے اعلیٰ درجے کا انسان ہے.